अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। ईरान का एक मुसाफिर तैयारा मुल्क के जनूबी पहाड़ी इलाके में गिरकर तबाह हो गया है और उसमें सवार तमाम 65 अफराद हलाक हो गए हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो समझते हैं कि सन 2016 के सदारती इंतखाबात में मुदाखलत करके रूस ने बड़ी कामयाबी से अमरीकी सियासत में अबतरी फैलाई है। और उधर रूस ने अमेरिका के सन 2016 में रूसी हुकूमत की मुदाखलत की पीर के रोज तरदीद कर दी है। अमेरिका की कौमी सलामती के मुशीर ने ईरान पर इल्जाम आयद किया है कि वो शाम, यमन और इराक जैसे मुल्कों में दरपर्दा जंग का एक ताकतवर नेटवर्क तश्कील दे रहा है। और अमेरिका के वजीर खारजा रेक्स टिलरसन ने इतवार के रोज कहा है कि वो शिमाली कोरिया के साथ इत्तलात का तबादला खुला रखना चाहते हैं और उन्होंने कहा कि उन्हें इशारे मिल रहे हैं कि किम जोंग उन की हुकूमत बातचीत के लिए तैयार है। और जनूबी कोरिया के प्योंगचैंग सरमाई खेलों में एक रूसी एथलीट पर डोपिंग के कवानीन की खिलाफ वर्जी का शुबा है। इसके अलावा भारत और ईरान ने हफ्ते के रोज 9 मुआहिदों पर दस्तखत किए हैं, जिनमें ईरान की चाबहार बंदरगाह का कंट्रोल 18 महीनों के लिए दिल्ली के सपुर्द करने का मुआहिदा भी शामिल है। ये थी शह सुर्खियां, इनकी तफसील कुछ देर के बाद। और खबरों का आगाज करते हैं तफसील का, और पहले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद चुका है, जिसमें पाकिस्तान का नाम वॉच लिस्ट में शामिल करने से मुतालिक अमरीका और बरतानिया की पेश करदा तजवीज़ भी ज़ेर गौर आएगी। इस पर पाकिस्तान के वजीर दाखिला एहसन इकबाल ने भी रद्द अमल जाहिर किया है। जी इश्तियाक, बताइएगा कि आपके पास इस खबर की क्या तफसीलात हैं। जी, ये इतवार को 6 रोज़ा जो इजलास है वो शुरू हो चुका है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का, और इसमें वो तजवीज़ भी ज़ेर गौर आएगी जो कि अमेरिका और उस बरतानिया ने भी हमारी की थी, जिसमें पाकिस्तान को वॉच लिस्ट में शामिल करने का कहा गया था। इस तजवीज़ की हमायत जर्मनी और फ्रांस ने भी की थी। अब ये इजलास जारी है और पाकिस्तान की तरफ से जो अभी तक रद्द अमल सामने आया उसमें यही कहा गया है कि अगर पाकिस्तान को वॉच लिस्ट में शामिल किया जाता है तो इससे मुल्क की मुआशी जो सूरत हाल है उस पर फर्क पड़ेगा, और अगर मुआशत मुतासर होती है तो उससे फिर पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है वो भी मुतासर होगी। आज वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने इस्लामाबाद में सहाफ़ियों की गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान अपने बजट से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहा है और उसी बजट से अपनी सिक्योरिटी फोर्सेज की बेशतर जरूरियात को पूरा करता है, और अगर पाकिस्तान पर कोई भी इस तरह की कदगन लगाई जाती है या वॉच लिस्ट में शामिल किया जाता है तो उससे बजट मुतासर होगा, मईशत मुतासर होगी और उसका बिलाखिर एक असर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग पर भी पड़ेगा। तो ये उनका इब्तदाई रद्द अमल था जो उनका, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वो दीगर ममालिक के सिफारती रवाबित में भी हैं ताकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ उन तक पहुँचाया जाए और उन्हें बताया जाए कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान इस किस्म की कुर्बानियाँ दे चुका है और दे रहा है। जी हाँ इश्तियाक, वाशिंगटन के साथ इस्लामाबाद के ताल्लुकात में कशीदगी तो चल रही है और इसी असना में हमारे रूसी वजीर खारजा जो हैं वो रूस जा रहे हैं पाकिस्तान के, तो ये क्या खबर है? जी, पाकिस्तान के वजीर खारजा आज से 4 रोज़ा दौरा जो है वो रूस का वो शुरू कर रहे हैं। वो ये दौरा जो है अपने रूसी मनसब सरगेई लावरोव की दावत पर ये कर रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का जो इजलास है और उसमें पाकिस्तान को जिस किस्म के मुमकिन इक़दाम का सामना हो सकता है उस बारे में भी वो रूसी मनसब से बात करेंगे ताकि रूस इस बारे में अपना कुछ किरदार अदा कर सके, अपना असर इस्तेमाल कर सके। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान जो फाइनेंशियल टास्क फोर्स के इजलास के कल पाकिस्तान ने मुल्क में जमात दावा और फलाह उसकी जाली तंजीम इंसानियत फाउंडेशन के खिलाफ
کارروائی کی تھی. تو اس کارروائی کو بھی اسی تناظر میں دیکھا جا رہا ہے کہ پاکستان نے اس ممکنہ اجلاس سے قبل دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ وہ کالعدم تنظیموں کے خلاف کارروائی کر رہا ہے. اب جبکہ وہ روس میں ہے پاکستان کے وزیر خارجہ، تو وہ وہاں بات کریں گے اور پاکستان کا موقف بیان کرنے کی کوشش کریں گے. پاکستان اور روس کے تعلقات میں حالیہ برسوں میں نمایاں بہتری آئی ہے، اور ساتھ ہی تجزیہ کار اور حکومت کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس طرح کے دورے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ پاکستان خطے میں اور دنیا میں نئے اتحادیوں کی تلاش میں ہے. جی ہاں، بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا. تو یہ تھے ہمارے نمائندے محمد اشتیاق اسلام آباد میں، جو ہمیں تفصیل دے رہے تھے ان خبروں کی. کچھ مزید خبریں. ایران کا ایک مسافر طیارہ ملک کے جنوبی پہاڑی علاقے میں گر کر تباہ ہو گیا ہے. اس میں سوار تمام 65 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. فضائی کمپنی آسمان کے ایک ترجمان تقی طباطبائی نے بتایا کہ اتوار کو یہ مسافر طیارہ 440 میٹر بلند پہاڑ زاغرس پر گر کر تباہ ہو گیا. سرکاری ٹی وی سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ جہاز پر ایک بچے سمیت 60 مسافر اور عملے کے 6 ارکان سوار تھے. بتایا جاتا ہے کہ فرانسیسی ساختہ ATR 72 مسافر طیارہ تہران سے جنوبی شہر یاسوج جا رہا تھا. اس حادثے سے متعلق تاحال کوئی مصدقہ اطلاع تو سامنے نہیں آئی ہے، لیکن ذرائع ابلاغ کے مطابق بظاہر یہ جہاز موسم کی خرابی کا شکار ہوا. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ سن 2016 کے صدارتی انتخابات میں مداخلت کر کے روس نے بڑی کامیابی سے امریکی سیاست میں ابتری پھیلائی ہے. اتوار کو ٹویٹر پر ایک پیغام میں صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر روس کا مقصد امریکہ میں بد اعتمادی، ابتری اور انتشار پھیلانا تھا تو وہ اس میں اپنی امیدوں سے بڑھ کر کامیاب رہا ہے. صدر ٹرمپ نے کہا کہ انتخابی عمل میں روسی مداخلت سے متعلق کئی ماہ سے جاری کانگریس کی کمیٹیوں کی سماعتیں، تحقیقات اور ریپبلکن کے اختلافات اس بات کی علامتیں ہیں کہ روس اپنے مقصد میں کامیاب رہا ہے اور ماسکو میں بیٹھے لوگ اس وقت امریکہ کی بھد اڑا رہے ہیں. اپنے ٹویٹر پیغام میں صدر ٹرمپ نے امریکہ کو عقل کے ناخن لینے کی ترغیب بھی دی ہے. ادھر روس نے امریکہ کے سن 2016 میں روسی حکومت کی مداخلت کی پیر کے روز تردید کی ہے. ترجمان دمتری پیسکوف نے اخبار نمائندوں کو بتایا کہ الزامات بے بنیاد ہیں. یہ بیان اس کے کئی روز بعد سامنے آیا ہے جب امریکہ کے خصوصی قونصل نے 13 روسیوں اور 3 روسی اداروں پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ اطلاعاتی جنگ کی غیر قانونی مہم چلا رہے تھے تاکہ انتخابات میں خلل ڈالا جائے اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو فائدہ پہنچے. FBI کے سابق ڈائریکٹر رابرٹ ملر نے روسی مفادات پر فرد جرم ظاہر کرتی ہے کہ سینٹ پیٹرز برگ میں قائم ایک سوشل میڈیا کمپنی دی انٹرنیٹ ریسرچ ایجنسی جس کے کریملن سے رابطے ہیں، اس کے 12 ملازمین اور کمیٹی کی مالی معاونت کرنے والوں نے اس مہم کو منظم کیا. 37 صفحات کی دستاویز میں الزام لگایا گیا ہے کہ روسی ساز بازوں نے ٹرمپ مہم کے معاونین سے رابطوں کی کوشش کی، لیکن اس نے ٹرمپ مہم کی روسیوں سے کسی ساز باز کا الزام نہیں لگایا. امریکہ کی قومی سلامتی کے مشیر نے ایران پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ شام، یمن اور عراق جیسے ملکوں میں درپردہ جنگ کا ایک طاقتور نیٹ ورک تشکیل دے رہا ہے. میونخ میں سالانہ سیکورٹی کانفرنس میں اظہار خیال کرتے ہوئے مشیر HR میک ماسٹر کا کہنا تھا کہ خاص طور پر باعث تشویش امر یہ ہے کہ پراکسیز کا یہ نیٹ ورک مزید باصلاحیت ہوتا جا رہا ہے کیونکہ ایران اس کی زیادہ سے زیادہ آبیاری کر رہا ہے. ان کے بقول اب وقت ہے کہ ایران کے خلاف کارروائی کا سوچا جائے. اور امریکہ کے وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن نے اتوار کے روز کہا ہے کہ وہ شمالی کوریا کے ساتھ اطلاعات کا تبادلہ کھلا رکھنا چاہتے ہیں اور انہیں یہ اشارے مل رہے ہیں کہ کم جونگ ان کی حکومت بات چیت کے لیے تیار ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کی طرف سے پیونگ یانگ کے ساتھ غیر مشروط بات چیت کی آمادگی کے لیے نرمی تو ہو رہی ہے اور اولمپک کھیلوں کے دوران جنوبی کوریا کے صدر مون جائے ان کا رد عمل سامنے آیا ہے. شمالی کوریا کے پیونگ یانگ سرمائی کھیلوں میں شرکت کے لیے جنوبی کوریا آنے سے اس کی پچھلے سال کی جوہری بین الاقوامی بیلسٹک میزائلوں کی تیاری کی شدت میں ایک وقفہ آیا ہے اور امریکہ نے بھی جوابی اقدام کے طور پر جنوبی کوریا کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقوں کو اولمپکس کے بعد تک ملتوی کر دیا ہے. یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.